جانے نہ جانے، گل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے، الزامات پوچھے جا رہے ہیں۔ جمعرات کے روز پاناما کیس کی سماعت ہوئی تو جسٹس اعجاز الحسن نے کہا، ہم الزام بتائے دیتے ہیں اور سزا بھی۔ شریف خاندان، آپ پر نیب کے سیکشن 5A کے تحت الزامات ہیں۔ اس سیکشن کے تحت کرپشن یا بدعنوانی کے لیے کیا گیا عمل آتا ہے۔ آپ پر بے نامی جائیداد رکھنے اور غیر قانونی اثاثے بنانے کا الزام ہے۔ آپ پر آمدنی سے زائد اثاثے بنانے اور دھوکہ دہی کا بھی الزام ہے۔ جناب وزیر اعظم، یہ تمام الزامات ناقابل ضمانت ہیں۔ کم سے کم سزا 7 سال اور زیادہ سے زیادہ 14 سال قید کی سزا ہے۔ جناب وزیر اعظم، سیکشن 5A کے تحت عائد الزامات پر 10 برس کی نااہلی اور جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔